السلام وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں بھائی صاحب کیا حال ہے؟ الحمدللہ. آپ سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک. آپ سعودیہ میں خوش ہیں؟ نہیں خوش کدھر ہے، بہت ٹینشن ہے ادھر سعودی عرب میں. کیوں کیوں ٹینشن ہے؟ ٹینشن بہت ہے، اے سیلری نہیں ملتا ہے، کام نہیں رینیو کیا کمپنی، بہت ٹینشن ہے. کتنے مہینے سے آپ کی سیلری نہیں آ رہی؟ میرے 6 مہینے ہو گیا سیلری نہیں آیا. اقامہ کتنے مہینے ہو گیا؟ اپڈیٹ نہیں ہوا آپ کا. اقامہ 4 مہینے ہو گیا، خلاص ہو گیا اقامہ. تو آپ کمپنی والے آپ کو کیا بولتے ہیں؟ کمپنی والا بولتے ہیں رینیو ہو گیا، سیلری آئے گا، پتہ نہیں ہے سیلری کو، پتہ نہیں ہے اقامے کو، پتہ نہیں ہے. تو کھانے پینے سے آپ کس طرح مینج کر؟